अस्सलाम वालेकुम। हम मुसलमानों के लिए मक्का मुकरमा से मुतल्लिक हर चीज बड़ी मुकद्दस है, खुसूसन खास तौर पर वो तमाम अशिया, वो तमाम बातें, वो तमाम रिवायात जो हरम शरीफ मुकद्दसा से मुतल्लिक हैं। हम मुसलमानों को हरम शरीफ की दीवारों से बेपनाह मोहब्बत और क़ीदत है, उसके कालीनों से मोहब्बत है, उसके फर्श से मोहब्बत है, उसके मीनारों से मोहब्बत है, उसके सतूनों से मोहब्बत है। हरम शरीफ में होने वाली अजानें हम लोगों के ईमानों को जमीन से आसमान तक ले जाती हैं। ये अजानें हमारे ईमानों को एक नई ताजगी बख्शती हैं। कल हरम शरीफ में एक वाकया पेश आता है। ये वाकया तब पेश आया जब हरम शरीफ के अंदर इशा की अजान दी जा रही थी। इशा की नमाज के लिए मुसलमानों को बुलाया जा रहा था, लेकिन आप सब लोग जानते हैं कि मौजूदा सूरत हाल में ज्यादा मुसलमानों को हरम शरीफ के अंदर जाने की इजाजत नहीं है। अब ये जो वाकया पेश आया है ये भी काफी दिलचस्प सा है। कई मुसलमानों में इस वाकये की तफसीलात जानकर एक तशवीश भी उभरी। ये वाकया कल सऊदी अरब के सोशल मीडिया के ऊपर एक ट्रेंड भी बना रहा। इस वाकये की तफसीलात जब पाकिस्तान पहुंची तो यहाँ पर मौजूद मुसलमानों में भी इस वाकये के बारे में एक तफ्तीश पैदा हुई। इन सारी बातों की सिर्फ और सिर्फ एक वजह है कि ये वाकया हरम शरीफ के अंदर पेश आया। मैंने आपको पहले बताया कि हरम शरीफ से मुतल्लिक हमारी अकीदत, हमारी मोहब्बत, हमारे ख्यालात, हमारे रुझानात दीगर तमाम मज़ाहिब के मुकाबले में बेहद मुख्तलिफ हैं। दुनिया के बाकी तमाम मज़ाहिब के मानने वाले अपनी इबादत गाहों के बारे में वो जज्बात नहीं रखते जो एक मुसलमान हरम मक्की और मस्जिद नबवी के बारे में रखता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हरम मक्की या हरम शरीफ के अंदर ये वाकया क्या पेश आया, इसकी क्या तफसीलात हैं, क्यों इस वाकये के बारे में ये कहा जा रहा है कि मौजूदा तारीख में मुसलमानों ने इस तरह का वाकया हरम शरीफ के अंदर होते हुए नहीं देखा। कुछ लोग तो इस वाकये के बारे में ये भी राय रखते हैं कि शायद हरम शरीफ की तारीख में इस किस्म का वाकया पहले कभी पेश नहीं आया। इस वाकये के बारे में मजीद बात करने से पहले हस्बे रिवायत चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद, और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सकें। दोस्तों, हरम शरीफ के अंदर आजान देने की ड्यूटी या हरम शरीफ के जो मुअज्जिन हैं उनका नाम है शेख अहमद अली मला। शेख अहमद अल्लाह रब्बुल इज्जत के फजलो करम से पिछले 40 बरसों से ये ड्यूटी सरअंजाम दे रहे हैं। वो 24 घंटों में 5 मर्तबा मुसलमानों को अपनी आवाज के जरिए अल्लाह रब्बुल इज्जत के घर की तरफ बुलाते हैं कि आओ मुसलमानों नमाज अदा करो। शेख अहमद को पूरी दुनिया में बिलालुल हरम के लक़ब से याद किया जाता है, यानी कि हरम शरीफ का बिलाल। मेरे ख्याल में आप लोगों को ये बताने की जरूरत नहीं है कि शेख अहमद को सैयदना बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो की निस्बत क्यों कर हासिल है। कल रात दोस्तों सऊदी अरब के शहर मक्का मुकरमा में हरम शरीफ के अंदर जो वाकया पेश आया उसकी तफसीलात ये हैं कि इशा की अजान को 2 मुअज्जिनों ने मुकम्मल किया। हरम शरीफ और इसके मज़ाफ़ात में शेख अहमद की आवाज गूंज रही थी। वो इशा की अजान दे रहे थे, लोगों को नमाज की तरफ बुला रहे थे। अचानक बीच अजान में एक वक्फा आ गया। कुछ देर बाद एक और मुअज्जिन की आवाज सुनने को मिलती है जिसने शेख अहमद की जगह ली और बाकी की तमाम तर आजान को मुकम्मल किया। अब जाहिर सी बात है वो तमाम लोग जो हरम शरीफ के इर्द गिर्द बसते हैं वो शेख अहमद की आवाज को बखूबी पहचानते थे। अब जैसे ही इन लोगों को पता चला कि अजान के अंदर एक वक्फा आया है और शेख अहमद की जगह किसी और साहब ने आकर अजान को मुकम्मल किया है तो इन तमाम लोगों में तशवीश की एक लहर दौड़ गई। इस बारे में जब मजीद पता चलाया गया तो मालूम यह पड़ा कि शेख अहमद की अजान देते हुए तबीयत अचानक खराब हो गई। इसके बाद फिर एक बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान भी कर दिया गया कि इशा की अजान के दौरान शेख अहमद अली मला की तबीयत अचानक खराब हो गई थी। अजान के दौरान ही वो माइक से हट गए। उनके जो मुअव्विन मुअज्जिन थे उन्होंने अपने शेख की गैर मौजूदगी में फौरन से माइक संभाला और इशा की अजान को मुकम्मल किया। मक्का मुकरमा में मौजूद हरम शरीफ के इर्द गिर्द रहने वाले लोगों का ये ख्याल है कि उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में इस किस्म का कोई वाकया पहले पेश आते हुए नहीं देखा। इनके मुताबिक ये पहली मर्तबा हुआ है कि वो देख रहे हैं कि हरम शरीफ के अंदर आजान शेख अहमद के अलावा किसी और ने दी। कुछ लोग इस बात की भी रिवायात पेश करते हैं कि हरम शरीफ की तारीख में यह पहली मर्तबा हुआ है कि पूरी की पूरी अजान एक मुअज्जिन ने कंप्लीट या तकमील तक नहीं पहुंचाई। इन लोगों के मुताबिक मुसलमानों की तारीख में ऐसी कोई रिवायत नहीं मिलती कि हरम शरीफ के अंदर एक अजान को 2 या 2 से ज्यादा मुअज्जिनों ने पाए तकमील तक पहुंचाया हो। यहाँ आसान जुबान में किसी भी नमाज के लिए दी जाने वाली अजान को 1 से ज्यादा मुअज्जिनों ने मुकम्मल किया हो। इस वाक़ये के कुछ देर बाद शेख अहमद ने एक खास वीडियो भी रिकॉर्ड करवा दी। इस वीडियो में उन्होंने इस वाक़ये की तमाम तर तफसीलात से मुसलमानों को आगाह कर दिया।
دوستو حرم شریف میں اذان کے لیے پریکٹس یہ ہے کہ نماز سے آدھا گھنٹہ پہلے مؤذن حرم شریف کے اندر پہنچ جاتے ہیں۔ اذان دینے سے آدھا گھنٹہ پہلے تمام تر تیاریاں مکمل کر لی جاتی ہیں۔ جس مؤذن کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ اگلی اذان اس نے دینی ہے، اس مؤذن کے ساتھ اس کا ایک معاون بھی شامل ہوتا ہے۔ حرم شریف میں اذان دینے کے لیے 24 مؤذن مقرر ہیں۔ ان مؤذنوں کے ساتھ 150 کے قریب افراد ایسے ہیں جن کا تمام تر کام اذان کے وقت تمام تر انتظامی امور کو دیکھنا ہے۔ ان انتظامات میں ساؤنڈ سسٹم کی تمام تر تیاری، اس کے تمام تر ٹیکنیکل معاملات، کیمروں کے تمام تر معاملات اور اس طرح کے دیگر کئی معاملات ہیں جن کو ہیڈ یہ 150 کے قریب افراد کرتے ہیں۔ یہ 150 کے قریب افراد ان تمام تر انتظامی امور میں اچھی خاصی تعلیم رکھتے ہیں، اچھا خاصا ایکسپیرینس رکھتے ہیں۔ حرم شریف کے اندر موجود ساؤنڈ سسٹم میں تقریباً 7000 کے قریب سپیکرز نصب ہیں۔ شیخ احمد کا خاندان کئی صدیوں سے حرم شریف کے اندر اذان دینے کی ڈیوٹی پر مامور ہے۔ اس خاندان میں یہ ڈیوٹی بھی آپ یوں ہی سمجھیے کہ حرم شریف سے متعلق دیگر امور کی طرح نسل در نسل چلی آ رہی ہے۔ شیخ کے خاندان کے اندر یہ ڈیوٹی ایک دوسرے کو منتقل ہوتی رہتی ہے۔ اگر کوئی مؤذن وفات پا جائے، کوئی عمر کی وجہ سے اپنے فرائض سے سبکدوش ہو جائے تو حرم شریف کے اندر اذان دینے کی ڈیوٹی شیخ ہی کے خاندان کے کسی دوسرے فرد کو مل جاتی ہے۔ لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ ڈیوٹی خاندان سے باہر کسی شخص کو دی جائے۔ حرم شریف کے اندر اذان دینے کی ڈیوٹی صرف اور صرف شیخ احمد کے خاندان تک ہی محدود ہے۔ اب جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ شیخ احمد کی آواز سے حرم شریف کے ارد گرد رہنے والے تمام لوگ ایک خاص محبت اور عقیدت رکھتے ہیں۔ ظاہری سی بات تھی کہ جب ان لوگوں نے شیخ احمد کی آواز کی ایبسنس سنی تو ان کے اندر ایک تشویش پیدا ہونا ایک نیچرل عمل تھا۔ اسی تشویش کی وجہ سے شیخ احمد سوشل میڈیا کے اوپر ایک ٹرینڈ بھی بنے۔ سعودی عرب میں کئی لوگ اس بارے میں پریشان ہوئے کہ اچانک سے شیخ احمد کہاں غائب ہو گئے، ان کی جگہ ان کے معاون مؤذن کو کیوں سامنے آنا پڑا اذان کمپلیٹ کرنے کے لیے۔ انہی تمام سوالات کا جواب دینے کے لیے اور بڑھتی ہوئی تشویش کو کم کرنے کے لیے شیخ احمد نے اپنا وہ بیان ریکارڈ کروایا۔ اس ویڈیو میں انہوں نے تمام چیزیں کلیئر کر دی اور ان کے ان تمام چیزوں کو کلیئر کرنے کے بعد یہ سارا معاملہ سیٹل ہو گیا۔ دوستو یہ وہ حرم شریف سے محبت اور عقیدت ہے جس کے بارے میں میں نے ویڈیو کے شروع میں بیان کیا تھا۔ آپ کو ایسی محبت، ایسی عقیدت، ایسے خاص معاملات دنیا کے کسی دوسرے مذہب میں نہیں ملیں گے۔ ہم مسلمان تو یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے لیے حرم شریف کی بے جان چیزیں بیش قیمتی تحفہ ہیں، وہ چیزیں ہمارے لیے ایک عقیدت رکھتی ہیں، ایک محبت رکھتی ہیں۔ تو اب آپ خود سوچیں کہ حرم شریف سے منسلک ایک انسان، ایک مسلمان جو کہ کتنی مقدس ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہے، اس شخص سے متعلق ہم مسلمانوں کے کیا جذبات ہوں گے۔ اس وقت جو حرم شریف کے معاملات ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ سعودی عرب کے اندر ایون پوری امت مسلمہ کے اندر جتنے بھی مسلمان موجود ہیں وہ اس سے مطمئن ہوں گے؟ بالکل بھی نہیں۔ مسلمان یہ چاہتے ہیں کہ حرم شریف کو دوبارہ سے مکمل طور پر کھول دیا جائے۔ یہ مسلمان وہاں پر اسی طرح سے رش دیکھنا چاہتے ہیں جس طرح یہ ماضی میں دیکھتے چلے آئے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر رش کوئی بلا وجہ میں تو نہیں ہوتا، ہر کوئی وہاں پر عبادت کرنے جاتا ہے، اپنے رب کو راضی کرنے جاتا ہے، خانہ کعبہ ان کے سامنے ہوتا ہے، وہاں پر ایمان کے بالکل مختلف معاملات ہوتے ہیں۔ میں نے اس کے اوپر ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں میں نے آپ لوگوں کو یہ دکھایا تھا کہ اس مسلمان جماعت کے کیا تاثرات تھے، کیا جذبات تھے جنہیں ایک مدت بعد حرم شریف کے اندر داخلے کی اجازت ملی، ان لوگوں نے وہاں پر طواف کیا، نماز ادا کی۔ ان مسلمانوں کے جذبات اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ اس وقت پوری امت مسلمہ کے کیا جذبات ہیں۔ پوری امت کیوں چاہتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ مسلمان حرم شریف کے اندر پہنچ جائیں؟ میں جانتا ہوں کہ موجودہ حالات میں یہ بات ممکن نہیں ہے، لیکن یہاں صرف اور صرف بات ہو رہی ہے محبت کی، عقیدت کی، جذبات کی۔ مسلمان کیوں دعائیں مانگ رہے ہیں کہ وہ مکہ مکرمہ کو، مدینہ منورہ کو، خصوصاً حرم شریف کو، مسجد نبوی کو خالی نہیں دیکھ سکتے؟ بڑی obvious سی ریزن ہے کہ مسلمان یہ بات بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ اگر حرم شریف خالی ہو گیا، مسجد نبوی خالی ہو گئی، وہاں پر کوئی مسلمان ہی موجود نہیں ہوگا تو پوری امت کے مسلمانوں کے پاس کیا بچ جانا ہے؟ ہمارے دین کا منبع اور ماخذ تو یہی دونوں مقدس مقامات ہیں۔ ہمارا دین پھوٹا ہی سارے کا سارا ان دونوں مقدس مقامات سے ہے۔ اس وجہ سے، اس نیریٹو کی وجہ سے، اس سوچ کی وجہ سے، انہی جذبات کی وجہ سے میں ہمیشہ سے یہ کہتا آیا ہوں کہ حرم شریف اور مسجد نبوی کے بارے میں ایک مسلمان کیا سوچتا ہے وہ بہت ہی بالکل ہی ڈیفرنٹ قسم کا ایک پیراڈائم ہے۔ میری اللہ رب العزت سے یہ خصوصی دعا ہے کہ وہ ہم سب کو خانہ کعبہ کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، حرم شریف میں ہونے والی اذان خانہ کعبہ کے سامنے بیٹھ کر سننے کی توفیق عطا فرمائے، حرم شریف کے اندر فرض نمازیں اور نوافل ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔
دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں، اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، اپنے فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔